बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। कल मौलाना फजलुर रहमान ने PDM के मुशावरती इजलास के बाद ऐलान किया था कि 31 दिसंबर तक तमाम अपोजिशन जमातों के रहनुमा अरकान सूबाई और कौमी असम्बली अपने इस्तीफ़े अपनी क़यादत को जमा कराएंगे। उसके बाद आज मौलाना बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मरीम नवाज शरीफ के दरमियान एक मुलाकात हुई, जिसके बाद दोबारा मौलाना मुखातिब हुए और इस फैसले की मज़ीद तफसीलात से आगाह किया और कहा कि कोई ऐसा सवाल नहीं है जो सहाफ़ियों के जहन में हो और मौलाना या अपोजिशन की क़यादत के जहन में ना हो जिस पर गौर ना किया गया हो। अब जबकि इस्तीफ़ों पर इत्तफ़ाक़ कर लिया गया है अपोजिशन जमातों की जानिब से, तो PDM का अगला लाहे अमल क्या होगा और क्या अपोजिशन के इस्तीफ़ों की सूरत में सेनेट के इंतखाबात हो पाएंगे और इतनी बड़ी तादाद में मुल्क में ज़िमनी इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया जा सकेगा, और इस इस्तीफ़ों के ऐलान और इत्तेफाक के बाद हुकूमत पर किस हद तक दबाव है, कौमी क़यादत नेशनल डायलॉग के लिए किस कदर संजीदा है, कैसे इसका आगाज़ होगा, ये वो तमाम सवाल हैं जिस पर शामी साहब का नुक्ता नज़र भी जानेंगे और सियासतदानों की राय भी इसमें शामिल करेंगे। शामी साहब, सबसे पहले मैं चाहता हूँ आपको ज़रा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का रद्द-ए-अमल सुना दूँ आपको भी और नाज़रीन को भी। आज सियालकोट गए हुए थे तो उमर जट साहब जो हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट दुनिया न्यूज़ के, उन्होंने तफसील से सारे सवाल उनके सामने रखे ताकि उनका रद्द-ए-अमल आ सके। तो देखिए वज़ीर-ए-आज़म क्या फरमाते हैं। पहले से अपने केसेस की वजह से भाग गए थे, तो बात यह है कि हमें तो कोई इतराज़ नहीं है। मैंने तो असेंबली में कहा था कि किसी भी बात करने के लिए हम तैयार हैं, लेकिन किसी सूरत NRO के पर हमारे से बात ना करना, करप्शन के केस हम नहीं माफ़ कर रहे हैं। ठीक है, ऑपोजिशन क्या करेगी? जलसा कर लेगी। हमारे से बड़े तो जलसे नहीं कर सकते। ये 11 मिल के और भी 11 मिल जाए तो तब भी आधे नहीं जलसे कर सकते हमने किए। तो और इन्होंने क्या करना है? नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाए असेंबली में, आनी तरीका तो वो है। तीसरी चीज़ क्या है? इस्तीफे देंगे हम इलेक्शन करवा के और मजबूत होकर आ जाएंगे। मुझे तो नहीं समझ आती कि ये क्या करेंगे। ये ऑडियो में थोड़ी प्रॉब्लम थी। वज़ीर-ए-आज़म ये कह रहे हैं कि हम नेशनल डायलॉग से पीछे नहीं हटे, डायलॉग की जगह पार्लिमान है, पार्लिमान में सवालों के जवाब देने को तैयार हूँ। जमहूरियत तब चलेगी जब मुकालमा होगा, और अपोजिशन से अगर बात करें तो वो मुकदमात ख़त्म करने का कहते हैं। अगर इन्होंने इस्तीफ़े दे दिए तो इंतखाबात कराकर हम मज़ीद मजबूत होंगे। ये प्राइम मिनिस्टर का रद्द-ए-अमल है सर। उनका ख्याल है ज़िमनी इलेक्शन करा लेंगे, वो ये कहते हैं। सियासत में तो फिर ये मालूम होता है कि जब आप मैदान में उतरते हैं, बाज़ औक़ात आपके अंदाज़े गलत हो जाते हैं और बाज़ औक़ात दुरुस्त हो जाते हैं। तो वज़ीर-ए-आज़म एक अपनी बात पर अड़े हुए हैं और उनका ख्याल है कि अपोजिशन अगर इस्तीफ़े देगी तो वो ज़िमनी इलेक्शन करा लेंगे। कल जब वो एडिटर्स के साथ और जर्नलिस्टों के साथ मिल रहे थे उस वक्त भी उन्होंने यही कहा था, और आज सियालकोट में भी कहा है। सियालकोट में तो उन्होंने कई प्रोजेक्ट्स जो हैं उनका इफ्तिताह भी किया है, एयरपोर्ट के ऊपर ही मेरा ख्याल। मैं वो कोशिश करूँगा उस्मान डार साहब जो है का हल्का है वहाँ माशाल्लाह, और आरिफ सोनी साहब वो भी अमेरिका से आए हुए, तो वो उनके सोनी एग्रीकल्चर फार्म पे भी गए हैं और लोगों में तकसीम की हैं भेड़ें, बकरियां और कट्टियां, कट्टे, अब ताकि वो उनको पाल सकें और उनका रोज़गार जो है उसका सिलसिला चल निकले। तो बहरहाल तो वज़ीर-ए-आज़म ये कह रहे हैं कि वो इलेक्शन बाई इलेक्शन करा लेंगे, मज़ीद मजबूत होकर आएंगे। पर ठीक है, अब देखें क्या होता है। ये सवाल देखिए है कि मुमकिन हो पाएगा इतनी बड़ी तादाद में ज़िमनी इंतखाबात का इनेकाद, और इसका सेनेट इंतखाबात पे क्या असर होगा अगर ये असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होती है अपोजिशन, यानी पंजाब असम्बली से नून लीग और सिंध से पीपल्स पार्टी। अगर यानी कानूनी तौर पर तो इसका जवाज़ होगा ना कि वो इलेक्शन कराएं। अब आप उसको इलेक्शन को रोकेंगे कैसे? तो एक मिनी इलेक्शन हो जाएगा एक लिहाज से। एडवोकेट मंसूर अवान साहब से हम बात करेंगे। अगर आप उसके रास्ते में रुकावट डालेंगे तो फिर तसादुम होगा और एक डेडलॉक पैदा होगा। तो इस वक्त जो अपोजिशन है, अपोजिशन का चैलेंज ये दरपेश है कि वो डेडलॉक कैसे पैदा करे। ये बड़ा अहम नुक्ता है, आपने पहले भी ये प्रोग्राम में हाईलाइट किया था। जलसा होगा, फिर लॉन्ग मार्च होगा, फिर वहाँ धरना होगा। क्या पूरे मुल्क में ये मूवमेंट फैल जाएगी? नहीं, आज तो उन्होंने शटर डाउन की और पहिया जाम की बात भी कर दी मौलाना। क्या पूरे मुल्क में उस तरह हड़ताल हो जाएगी जैसे PNA की मूवमेंट में होती थी?
क्या पूरे मुल्क में तहरीक चल जाएगी? वैसे वो PNA की मूवमेंट और ये PDM की मूवमेंट में कोई कदर मुश्तरक है या कदर मुश्तरक ये है कि उस वक्त 9 सियासी जमातें इकट्ठी थी, अब 11 हैं, इस वक्त 11 सियासी जमातें इकट्ठी हैं। लेकिन उन 9 सियासी जमातों ने इंतखाबात के फ़ौरन बाद, क्योंकि उनका इत्तेहाद पहले कायम हो चुका था, ये तो 2 साल बाद आया, उस इत्तेहाद ने इलेक्शन लड़ा, पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद, उसने इलेक्शन लड़ा और इलेक्शन लड़ते ही उन्होंने कहा कि हमारे साथ धांधली हो गई है, नहीं मानते हम इलेक्शन को नहीं मानते, हम असेंबली में नहीं जाएंगे। PDM के बरक्स उस जमाने में असेंबली के इंतखाबात थे ना, वो एक दिन नहीं होते थे। सूबाई असेंबली के इंतखाबात 2 या 3 दिन के बाद होते थे। ठीक, तो अब तो फिर बाद में ये इम्प्रूवमेंट कर दी कि एक ही दिन में। सही बात। उसकी वजह ये होती थी कि आप कौमी असेंबली के इंतखाबात जो हैं वो इन्फ्लुएंस करते थे सूबाई असेंबली के नताइज पर। हाँ, वो लोग जो थे ना, कौन कितनी लीड रह रहा है उसकी वजह से लोग बाद वक़्त ये होता था कि एक पार्टी जीत रही है, सूबाई कौमी असेंबली जीत गई, तो जब उनके जो ओपोनेंट्स हैं उन्होंने देखा कि हम हार जाएंगे, तो वो उनमें से उनके दरमियान समझौता हो जाता था। ठीक, अंडरस्टैंडिंग, 1 to 1 मुकाबला होता था। सही है, सही है। 88 में ये हुआ, और 88 में जो पीपल्स पार्टी के मुकाबले में जो सूबाई असेंबली में जो उम्मीदवार थे उन्होंने अपने समझौते कर लिए, और इस तरीके से पीपल्स पार्टी को पंजाब में नुकसान उठाना पड़ा सूबाई से। तुम्हारा उस वक्त जो मार्च 1977 में जो इंतखाबात हुए, 3 दिन के बाद सूबाई असेंबली के इंतखाबात होने वाले थे, और जब सूबाई असेंबली के इंतखाबात हुए तो क्योंकि उस वक्त PNA तो थी नहीं, ठीक, एक ही पार्टी रह गई मैदान में। जब एक पार्टी रह गई मैदान में तो लोगों ने सोचा कि वोट डालने की क्या जरूरत है। सही। तो जो पीपल्स पार्टी के हामी थे वो भी वोट डालने की तकलीफ ना की उन्होंने, बहुत थोड़ी तादाद में आए, और जो आपने देखा पोलिंग स्टेशन वीरान पड़े थे, वीरान रहे। बिल्कुल ठीक। उसका हल ये ढूंढा गया कि लोग थे, कैंडिडेट थे, उन्होंने खुद ही ठप्पे लगा के, और कोई देखने वाला तो है नहीं, और संदूकड़ियां भर दी। जब संदूकचियां खोली गई तो वोट निकल आए। अब लोगों ने कहा वोट कहां से आ गए? तो वो जो सूबाई असेंबली का इंतखाब है उसने एक मोहर लगा दी कि इंतखाबात में बड़ी धांधली हुई है, और तहरीक को हवा मिली। और PNA वो एक दिन के लिए PNA चैन से नहीं बैठी, असेंबलियों में नहीं गई, और उन्होंने कहा कि नए इंतखाबात का मुतालबा शुरू कर दिया। ठीक, ये जो मौजूदा हमारी PNA है, नहीं PDM जिसे कहते हैं, ये तो 2 साल बाद मार्जे वजूद में आई। 11 सितारे हैं ना। पहली बात तो ये है कि इन्होंने एक पार्टी इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया। जी बिल्कुल ठीक है। ये इंतखाब इन्होंने अलग अलग लड़ा है, सही, एक दूसरे के मुकाबले में अपने उम्मीदवार खड़े किए, ऐसा ही है, एक दूसरे को हस्बे तौफीक हराने की पूरी कोशिश। ठीक है। तो वो यकजहती की फजा जो 1977 में इंतखाबात से पहले कायम हो गई थी, वो इंतखाबात के बाद भी कायम नहीं हो पाई, उसमें वक्त लगा है। और अब आप ये देखिए, जो फैसले आ रहे हैं ये 2 साल बाद, अब 2 साल के बाद इन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया। मौलाना फजलुर रहमान तो पहले दिन से ये कह रहे थे कि हम इस नताइज को तस्लीम ना करें, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान बड़े स्टेक होल्डर्स नहीं थे। ठीक बात। बड़ी स्टेक होल्डर मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी थी, वो तो असेंबली में चले गए, पीपल्स पार्टी थी, पीपल्स पार्टी का नंबर 3 था। देखिए मुस्लिम लीग और PTI में मुकाबला था, तो सबसे बड़ी स्टेक होल्डर मुस्लिम लीग नून थी। जब मुस्लिम लीग नून ने असेंबलियों में बैठना कबूल कर लिया, उनके जो लीडर हैं शहबाज शरीफ साहब, वो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ इलेक्ट हो गए। यहाँ सूबाई असेंबली जो पंजाब की है उसमें शहबाज शरीफ साहब के बेटे जो हैं हमजा शहबाज लीडर ऑफ द अपोजिशन इलेक्ट हो गए। तो अब वो टेम्पो तो ना रहा, ना पहले इत्तेहाद कायम हुआ था, ना बाद में उसका बाइकाट किया गया। अब 2-2.5 साल के बाद जब हुकूमत की जो परफॉर्मेंस जो है वो ऐसी हुई कि उस पर शिकायत पैदा हुई, महंगाई काबू में नहीं आ रही, कोरोना का हमला हो गया, इकोनॉमी मुश्किल में पड़ गई, अब आके उन्होंने
یہ ایک خم ٹھونک کے میدان میں آئے ہیں. چلیں یہ آپ کہہ رہے ہیں ہم اس الیکشن کو تسلیم نہیں کریں گے. یہ اچھا ہوا کہ گفتگو سے آپ نے پی این اے کے جو حالات و واقعات تھے اس کے قیام کا جو مقصد تھا وہ اور پی ڈی ایم کا ایک خلاصہ بیان کر دیا. منصور اوان صاحب ویٹ کر رہے ہیں, ٹیلی فون لائن پر موجود ہے, معروف قانون دان ہیں. ان کو زحمت اس لیے دی کہ جو سوال پروگرام کے ابتدائی میں نے آپ کی خدمت میں رکھا کہ اگر اپوزیشن استعفیٰ دیتی ہے اسمبلیوں سے, صوبائی اسمبلیوں سے, تو اتنی بڑی تعداد میں ضمنی انتخاب ہو پائے گا یا نہیں. اور دوسرا سوال منصور صاحب یہ کہ سینٹ کا جو الیکٹورل کالج ہے اس پر کیا اثر پڑے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جامی صاحب السلام علیکم. منصور صاحب آپ کی ماہرانہ رائے درکار ہے. شامی صاحب میں پہلے اس سوال کو لے لوں جو سینٹ کے حوالے سے سوال ہے. میرا خیال ہے وہ آئینی طور پر زیادہ بہت وہ دوسرے سوال سے زیادہ ریلیونٹ ہے یا پہلے سوال سے زیادہ ریلیونٹ ہے. ٹھیک. دیکھیں آئینی طور پر جو سینٹ کے انتخابات ہیں وہ آپ کو معلوم ہے کہ ہر صوبے کی ڈیفائنڈ نمبر آف سیٹس ہیں جو سینٹ میں ان کی ریپرزنٹیشن جاتی ہے ہر صوبے سے. صحیح. اور جو الیکشن ہے اس کی بنیاد جو ہے وہ پروپورشنل ریپرزنٹیشن ہے. ٹھیک بات. پروپورشنل ریپرزنٹیشن کا مطلب یہ ہوا کہ جو سیٹیں خالی ہوں گی, جیسے آپ کو معلوم ہے کہ سینٹ ہر 3 سال بعد آدھے سینیٹرز ریٹائر ہو جاتے ہیں. تو مثال کے طور پر پنجاب سے 14 جنرل سیٹس ہے سینٹ کی, تو 7 سینیٹرز ریٹائر ہو جائیں گے. تو جو پنجاب اسمبلی ہے وہ الیکٹورل کالج ہے اس کا, اور اس کے 371 ممبران ہیں. 371 ممبران کو آپ نے 7 سیٹس کو آپ نے ان 371 ممبران پر ڈیوائیڈ کرنا ہے, تو تقریباً 53 ممبرز جو ہیں وہ ایک سینیٹر کو الیکٹ کریں گے. یہ ایک منیمم نمبر آف ووٹ ہے جو ہر سینیٹر کو چاہیے ہوگا پروپورشنل ریپرزنٹیشن کا سسٹم. ناؤ اگر صوبائی اسمبلی میں سے لیٹس سے اپوزیشن ریزائن کر دیتی ہے اور اس ریزگنیشن کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پروپورشنل ریپرزنٹیشن جو ہے وہ پھر کمپلیٹ نہیں ہوتی, بیکاز آپ نے اتنے سیٹس کے اوپر الیکشن کرانا ہے. تو اس میں ایک اور یہ دیکھیں یہ پہلی دفعہ ایک صورتحال کریٹ ہو رہی ہے, یعنی سکم پیدا ہو جائے گا. جی سکم پیدا ہو جائے گا. اس کی کوئی نظیر پہلے موجود نہیں ہے. ہمیں یہ ضرور دیکھا ہے کہ جیسے 99 کا ملٹری کو ہوا جب, تو سینٹ جو ہے وہ سینٹ فنکشن تو کرتی رہتی ہے. اس سینٹ کو آپ نے جب اگلی دفعہ تو خیر دوبارہ سینٹ ساری الیکشن ہوئی تھی, جب 2002 کی اسمبلیز آئی تھی تو پوری سینٹ دوبارہ آئی تھی. سینٹ کو بھی اس وقت وہ نہیں پھر فنکشن کرتی تھی. مگر یہ اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اس کی کوئی نظیر موجود نہیں ہے. تو آپ یہ دیکھیں گے کہ 7 سیٹس آپ نے الیکٹ کرنی ہے کم از کم پنجاب سے, اور 53 سینیٹرز ہر سیٹ کے لیے چاہیے, 53 ممبرز چاہیے ہر سیٹ کے لیے. تو اگر الیکٹورل کالج کمپلیٹ نہیں ہوتا تو پھر یہ ایک بحران کی ایک کیفیت, ایک آئینی طور پر ایک میرا خیال ہے کہ آئینی طور پر ایک سکم ایک کریٹ ہو جائے گا وہ. اور منصور صاحب ایک بات سنیے نا, شامی صاحب اگر منورٹی جو ہے جب اپوزیشن الگ ہوگی تو منورٹی الگ ہو جائے گی, میجورٹی وہیں کی وہیں رہے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ صوبائی اسمبلی تحلیل نہیں ہوگی, وہ موجود رہے گی. جب وہ موجود رہے گی تو کہیں رولز میں یہ بات نہیں لکھی گئی کہ اس میں تمام جو پارٹیاں ہیں ان کے تناسب کے اعتبار سے نمائندگی ملے گی. جو لوگ موجود ہوں گے ہاؤس میں ان کے درمیان وہ تناسب قائم ہو جائے گا. تو گویا اگر ہاؤس موجود ہے اور الیکشن کرنے کا فیصلہ ہوتا ہے تو پھر جو اپوزیشن ہے اس کو جو 3 نشستیں مل سکتی ہیں وہ نشستیں اس کے ہاتھ سے نکل جائیں گی. ایک نقطہ نظر یہ بھی ہے, اور وہ ساری نشستیں حکومتی جماعت کے یا اس کے حلیفوں کے پاس آ جائیں گی. یعنی شامی صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 53 کا جو ہنسہ ہے وہ کوئی لکھی ہوئی شے نہیں ہے کہ اس کو فالو کرنا ہے. اگر 53 کا ہنسہ پورا کا کوئی تعلق نہیں ہوتا اور جو میجورٹی میں ہے اس حساب سے وہ ہنسہ ڈیوائیڈ ہو جائے گا. اب آپ بتائیے. میں ایک ایڈ کروں جی, میں اس سے تھوڑا سا یوں اختلاف کرتا ہوں کہ یہ ممکن ہے کہ وہ 7 میں سے 4 سیٹ بیسڈ آن ٹریجری کے کتنے نمبرز ہیں اور اپوزیشن کے کتنے نمبر ہیں, بٹ لیٹس سے کہ 4 سیٹس ٹریجری جیت جائے گی. اس وقت جو پارٹی پوزیشن ہے اس میں ایسے ہی لگتا ہے جی, مگر اس سے یہ نہیں ہوگا کہ ٹریجری 7 کے ساتھ جیت جائے گی, کہ پروپورشنل ریپرزنٹیشن ہے وہ
हाउस की पूरी सीट्स को सामने रखकर है, 371 के हाउस को सामने रखकर है, वो 186 के नंबर को सामने रखकर नहीं है। फर्ज कीजिए अगर उसमें जो मिनॉरिटी है वो अगर इस्तीफा दे देती है तो कहीं लिखा हुआ है दस्तूर में या हमारा जो इलेक्टोरल लॉ है उसके अंदर कि वो हाउस के अंदर तकसीम होगी? वो तो जो प्रेजेंट एंड वोटिंग होंगे उनमें तकसीम होगी ना, दस्तयाब उस वक्त दस्तयाब। जी, प्रेजेंट एंड वोटिंग जो है वो उसके लिए तो जो कानून साजी है उस पे तो ये प्रिंसिपल अप्लाई होता है, प्रेजेंट एंड वोटिंग। ठीक। अच्छा, जहां तक सेनेट के इलेक्शन का ताल्लुक है, वो आर्टिकल 59 जो है उसकी क्लॉज 2 है, वो ये कहती है कि जो इलेक्शंस होंगे सेनेट के वो एलोकेट होगा प्रोविंस को, और वो इलेक्शन होगा ऑन द बेसिस ऑफ सिस्टम ऑफ प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन बाय मींस ऑफ सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। वो ट्रांसफरेबल वोट होता है बट प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है। अब जब ये बात होती है तो वो यहाँ आर्टिकल 59 कहीं ये नहीं कह रहा कि प्रेजेंट एंड वोटिंग होगा, वो कोई एक्ट ऑफ द असेंबली है उसके ऊपर बिल्कुल बजा के प्रेजेंट एंड वोटिंग का प्रिंसिपल अप्लाई होगा। बट जब प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन कह रहे हैं तो वो मतलब ये है कि 371 टोटल नंबर है और उस नंबर का जो है इतने वोट आपको चाहिए होंगे। अच्छा, उसमें ये होता जरूर है शामी साहब कि जो पहले 7 वोट गेटर्स होंगे वो पहुंच जाते हैं। मिसाल के तौर पे ऐसी सिचुएशन जरूर हो सकती है कि 371 में से 2 या 3 मेंबर्स मिसाल के तौर पे अगर वफात पा गए हो या ऐसी सूरत हाल हो कि वो मेंबर्स ना हो या इस्तीफा दे दिया हो 1-2 लोगों ने, तो फिर ये नहीं होगा कि कम से कम 53 हर एक को चाहिए होंगे, जो टॉप 7 होंगे लेट्स से वो पहुंच जाते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे यही बात तो शामी साहब भी तकरीबन यही फरमा रहे थे ना कि मैं उस पे आ रहा हूँ कि अगर इसको सामने रखा जाए तो फिर ये भी साहब दुरुस्त कह रहे हैं कि ये फिर एक नतीजा ये भी निकल सकता है कि जो टॉप 7 हो, लेट्स से ट्रेजरी जो है 7 कैंडिडेट करती है और वो 7 जो है वो 7 वोट उनको उस हिसाब से तकसीम हो जाते हैं और वो वोटों की तकसीम इस तरह से करते हैं कि वो 7 जो है वो कुछ ना कुछ वोट लेते हैं। तो उस सूरत में ये भी हो सकता है। लेकिन अब आप ऐसे देखें मंसूर साहब, वो हम ये कहते हैं कि जो एक आपने जो बात कही है वो भी एक नुक्ता नजर है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मामला अदालत में जाएगा। जी बिल्कुल, और अदालत जी को फिर इंटरप्रेट करना पड़ेगा और उसके मुताबिक मामला चलेगा। जी दुरुस्त बात, यानी आसान मामला नहीं होगा, आसान नहीं होगा। लेकिन मैं ये महसूस करता हूं, देखिए चलिए साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, आपकी राय आगे शामी साहब को इंक्लूड करें। एक हल्के में वो 10 लाख वोटर है, उसमें 2 लाख वोटर जो है वो अपना हक इस्तेमाल करते हैं, 8 लाख इस्तेमाल नहीं करते। 2 लाख की जो मेजॉरिटी आएगी जिन्होंने वोट डाले हैं वो मुंतखब हो जाएंगे लोग। जमहूरी रिवायत तो यही ठीक है ना। और आपने देखा बलूचिस्तान में भी और कई जगह पर भी, और बाद औकात लोग मुंतखब हो जाते हैं 5000 वोट पर, 10,000 की ऐसी कई नशिस्तें जहां पर 5-10 हज़ार का हालांकि वोट बैंक वोट होते हैं 1 लाख, कुल वोट होते हैं 1 लाख। ठीक है। अच्छा, अब जो लोग, अब इसमें देखिए ये अहम बात है, जो लोग खुद इस्तीफा दे देंगे इसका मतलब उनकी हैसियत ऐसी होगी जो शख्स वोट डालने के लिए घर से नहीं निकलता। बिल्कुल ठीक बात। जो शख्स वोट डालने के लिए घर से ना निकले उसके वो आप कैसे राय उसकी हासिल करेंगे? कैसे करेंगे? उसने अपनी मर्जी से इस्तीफा दे दिया, वो चाहते ही नहीं है उस सिस्टम का, वो अपनी राय देने से महरूम हो गया। अब जो मौजूद है, क्योंकि असेंबली मौजूद है, असेंबली तब तहलील होगी जब मेजॉरिटी नहीं होगी। ये बात सबसे अहम है। जब मिनॉरिटी जो है वो रूल नहीं कर सकती, इसका मतलब है अगर मिनॉरिटी इस्तीफा देती है तो वो हुकूमत, वो सारा फैसला कुन मामला उसके हाथ में आ गया। ऐसा नहीं होगा। और सूबाई असेंबली सिंध की है, उसमें क्या होगा? उसमें पीपल्स पार्टी की मेजॉरिटी है। वहां क्या होगा? वहां ये पीपल्स पार्टी ये करेगी, असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी, क्योंकि वजीर आला जो है वो गवर्नर को ये एडवाइस देंगे कि आप असेंबली को डिसॉल्व कर दें। ठीक। तो जब असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी, सिंध से उस वक्त तक सेनेट के लोग मुंतखब नहीं होंगे जब तक नई असेंबली वजूद में नहीं आएगी। लेकिन देखिए ना सर, अब सिंध असेंबली के साथ अगर ये मसला दरपेश आता है तो क्या उसका असर बाकी तीनों असेंबली पर होगा? फर्ज कीजिए एक हल्के में लाहौर के 4 हल्के, फर्ज कीजिए एक है गुलबर्ग का,
ایک ہے شادمان کا، ایک ہے شادرے کا۔ شادرے کے لوگ جو ہیں وہ بائیکاٹ کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم پولنگ میں حصہ نہیں لیں گے۔ تو گلبرگ کے لوگوں کو کیسے روکیں گے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں باقی تینوں الیکٹ کر لیں گی، جب چوتھی اسمبلی وجود میں آئے گی تو اس وقت ان کا کرا دیا جائے گا؟ کیونکہ تین اسمبلیاں جو ہیں ان کا حق جو ہے وہ چوتھی اسمبلی کیسے غصب کر سکتے؟ چلیں ٹھیک ہے، لیکن یہ نہیں، 3 صوبے یا 2 صوبے جن کی اسمبلیاں موجود ہیں، سندھ کی اسمبلی کو کیا اختیار حاصل ہے کہ وہ پنجاب کی اسمبلی کے بارے میں فیصلہ کرے، اور پنجاب کی اسمبلی کو کیا اختیار حاصل ہے کہ وہ بلوچستان کے بارے میں فیصلہ کرے؟ چلے یہ تو ہوگی اس دیکھیں بات سن لینا، بات کلیر کر دے۔ جب یہ میرا خیال یہ کہ جب یہ اسمبلیاں موجود، یہ 4 حلقے ہیں، چاروں صوبائی اسمبلیاں اور ایک قومی اسمبلی، یہ سینٹ کے 5 حلقے ہیں، ایک وہاں سے شخص منتخب ہوتا ہے۔ یہ چاروں الگ الگ کانسٹیٹوینسیز ہیں، ایک کانسٹیٹوینسی میں اگر کوئی پرابلم ہوتا ہے یا التوا کا شکار ہو گیا، التوا کا ایک حلقے میں الیکشن ملتوی ہو گیا، تو آپ یہ فرما رہے ہیں کہ پروسیس نہیں رکے گا جب تک سندھ اسمبلی وجود میں دوبارہ نہیں آتی۔ ٹھیک ہو گیا، الیکشن ہو جائیں گے۔ اس لیے یہ اپوزیشن جو ہے یہ جذبات میں بہ کر ایسا فیصلہ نہ کرے کہ جو ان کے ارکان منتخب ہونے ہیں وہ بھی نہ ہوں۔ ہاں، اس پہ پیپلز پارٹی کو ویسے خاصی تشویش ہے کیونکہ ان کے تو زیادہ اراکین منتخب ہو سکتے ہیں، ان کی میجورٹی ہوگی، ایگزیکٹلی ان کی تو 4 یا 5 افراد، اس سے زیادہ 7 نہیں تھے، 5 میکسیمم، 4 یا 5 ان کے منتخب ہوں گے۔ یہاں سے مسلم لیگ نون کے 3 ہوں گے، اور اسی طریقے سے بلوچستان سے بھی، اور وہاں مولانا کی جو پارٹی ہے جے یو آئی، وہ اس کو بھی 1-2 سیٹیں مل سکتی ہیں سینٹ کی، یعنی وہاں سے کے پی کے سے کم از کم 1 تو ضرور ملے گی۔ تو اگر وہ سارا آپ نے ضائع کر دیا تو ہاتھ کیا آئے گا؟ اچھا، لیکن مولانا یہ فرماتے ہیں، یہ جو ہم نے ڈیبیٹ کر دی ایف اینڈ بٹس کے اوپر، تو مولانا کی اس پہ رائے کیا ہے؟ وہ سینٹ کے الیکٹورل کالج پہ کیا رائے رکھتے ہیں؟ ذرا وہ دیکھیے تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے ہم نے اتنی گفتگو کی کیوں۔ یہ فرمائیں کہ جب آپ استعفے دے دیں گے، سندھ اسمبلی نہیں رہے گی، تو کیا سینٹ کا الیکٹورل کالج ٹوٹ جائے گا؟ سینٹ انتخابات نہیں ہو پائیں گے؟ آئینی کیا مطلب ریکوائرمنٹ ہوگی، ہوگا کیا پھر؟ اس کے لیے ظاہر ہے جی کہ تھوڑا آگے سر، ظاہر ہے کہ ان اسمبلیوں میں جو اس وقت پاکستان میں موجود ہیں، ان اسمبلیوں کے ذریعے سے اگر سینٹ کے اگلے مرحلے کے لیے الیکشن ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ ایک جعلی قسم کے الیکشن ہوں گے، تو اس کے الیکٹرل کالج کو توڑنا جمہوری عمل اور آئینی عمل کا حصہ ہم تصور کریں گے۔ اس کے لیے اسٹریٹجی بھی ہم بنا رہے ہیں، اور آئینی ماہرین جو ہیں اس سے ہم اس پر مولانا کو جو معلوم ہونا چاہیے، میں لے لوں اگر تو مولانا کا ایک بات مان لی جائے، پھر تو جو اس وقت اسمبلیوں کے ارکان، سینٹ کے ارکان آپ بھی منتخب ہو کے آئے ہیں نا، الیکشن کے بعد ایک بار تو منتخب ہو چکے ہیں، ٹھیک بات ہے، میں بریک لے تو پھر وہ جعلی ہیں۔ مولانا کو میں کہوں گا وہ فقہ حنفیہ کے مطابق ہی فتویٰ دیں، ٹھیک ہے، اچھا، دوسری کسی فقہ میں نہ پڑھیں، ٹھیک، وہ مشکل ہو جائے گی۔ جس کے وہ عالم فاضل ہیں اسی کی روح کو فقہ فالو کریں۔ حنفیہ جو ہے اس کے مطابق، جو میجورٹی فقہ ہے یہاں کی، اس کے مطابق انتخابات ہو جائیں گے۔ ایک بریک مجھے لینے دیں، اس کے بعد یہ استعفوں سے ہٹ کر بات کریں گے، سیاست کی، قومی ڈائیلاگ کی پہل کون کرے گا، مکالمہ کیسے ہوگا، اور حکومت کس حد تک دباؤ میں آئی، اور پھر جلسہ ہونے جا رہا ہے۔ ڈی جے بٹ کو گرفتار کر لیا گیا، جس کے حق میں وزیر اعظم نے خود ٹویٹ کیا تھا جب وہ ان کے لیے ڈی جے بٹ کے فرائض سر انجام دیتے تھے۔ ایک بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین۔ بریک سے پہلے پروگرام کی ابتدا میں شامی صاحب نے پی این اے کی تحریک اور پی ڈی ایم کی تحریک کا موازنہ کیا تھا، اس سے جڑا ایک بڑا اہم سوال ہمیں بھیجا ڈاکٹر فرید ملک نے، جو سابق چیئرمین ہے سائنس فاؤنڈیشن کی۔ وہ سوال آپ کی خدمت میں اور شامی صاحب کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن اس سے پہلے کیونکہ اس سوال سے جڑا ہوا ہے کچھ واقعہ جو میں آپ کو بیان کرنے جا رہا ہوں، جو گفتگو کی ہے احسن اقبال صاحب نے اور فواد چودھری نے۔ احسن اقبال صاحب سے کل پوچھا گیا تھا کسی نے آپ سے رابطہ کیا ہے انگیج کرنے کے لیے، کیا کہا دیکھیے۔ میر صاحب نے پرٹیننٹلی پوچھا تو انہوں نے کہا پچھلے 24 گھنٹوں میں 2 اہم شخصیات نے رابطہ کیا جو حکومت کی ترجمانی کرتی ہیں۔ فواد چودھری صاحب اس سارے صورتحال پہ کیا مشورہ دے رہے تھے، وہ بھی دیکھنے کے سننے سے تعلق رکھتا ہے۔
لیکن ڈاکٹر فرید ملک صاحب کا سوال یہ ہے کہ پی این اے کی موومنٹ کو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل تھی، ابھی جو پی ڈی ایم ہے اس کو حمایت حاصل نہیں ہے، تو کیا بنے گا؟ اچھا، ابھی یہ جو حسن اقبال صاحب کہہ رہے تھے کہ کچھ لوگوں نے رابطہ قائم کیا ہے، یہ میر صاحب کے سوال ریپیٹ کرنے پر ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو خیرخواہ ہوتے ہیں دونوں، یعنی پی ٹی آئی کے بھی اور پوزیشن رابطہ کر رہے ہوں، تو ان کو چاہیے کہ ڈسکریج نہ کریں ان کو۔ حسن اقبال صاحب کو ہم تو کہتے ہیں، ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ جب رشتہ آتا ہے نا کسی بچی کا تو انکار نہیں کرنا چاہیے، پھر بڑا لمبا انتظار کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس لیے اگر کوئی ایسی بات چل رہی ہے تھوڑی اس کی حوصلہ افزائی کریں، اور کوئی اتنی ضد اچھی نہیں ہوتی۔ اور جہاں تک حکومت کا تعلق ہے، اگر تو حکومت نام ہے عمران خان کا، تو پھر تو نہ میں نے اس حکومت کی ٹانگیں کامتے دیکھی ہیں اور نہ کوئی ان کو پسینہ آتے دیکھا ہے۔ بالکل، آپ تو کل مل کے آئے ہم سے۔ لیکن بات یہ ہے، اب عمران خان نے بھی کہا ہے نا کہ ہم بھئی پارلیمنٹ کے اوپر مذاکرات کے لیے تیار ہیں، کمیٹیز بن سکتی ہیں، بات چیت ہو سکتی ہے، اور ہر چیز پہ بات چیت، نیب ہے اس پہ کیوں نہیں بات چیت ہو سکتی، اس کی کارکردگی پر، اس قانون پر تو کوئی ایک اوپن رکھنے چاہیے، سارے دروازے کھولنے چاہیے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ فرید ملک صاحب کا سوال جو ہے، اب دیکھیں فرید ملک صاحب کا جو سوال ہے نا، جو بظاہر ایک فرق ہے، انہوں نے کہا کہ اس وقت جو پی این اے کی تحریک تھی اس کو اسٹیبلشمنٹ کی ہرگز حمایت حاصل نہیں تھی۔ یہ آپ فرما رہے ہیں؟ ہاں جی، اور اسٹیبلشمنٹ پوری طاقت کے ساتھ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی۔ جنرل ضیاء الحق نے بھی، جو چیف آف آرمی سٹاف تھے، چیف آف نیول سٹاف تھے، پھر چیف آف ایئر سٹاف تھے، سب نے ایک باقاعدہ بیان جاری کیا تھا حکومت کے حق میں۔ صحیح، بالکل ٹھیک۔ اور اس کے بعد جب مذاکرات ہو رہے تھے اپوزیشن کے ساتھ، تو اس میں ایک نقطے پر اختلاف تھا کہ جو نیب کے لوگ گرفتار تھے نا، ان پہ مقدمہ چل رہا تھا، حیدرآباد ٹریبونل کہتے تھے، خان عبدالولی خان، غوث بخش بدنجو، خیر بخش مری، ان کے رفقا، یہ اپوزیشن کہہ رہی تھی یہ مقدمہ واپس لے لیں، اور حکومت کہہ رہی تھی ہم نہیں لیں گے۔ انہوں نے جنرل ضیاء الحق کو بلا لیا مذاکرات کے دوران، بھٹو صاحب نے، ٹھیک، اور انہوں نے اور کہا کہ فوج جو ہے نہیں مانتی کہ یہ مقدمہ واپس لیں ہم۔ جنرل ضیاء الحق مذاکرات میں آئے، اس پر رضا نصر اللہ خان نے یہ احتجاج کیا کہ آپ فوج کو مذاکرات میں انوالو نہ کریں، تو اس کے بعد وہ وہاں سے چلے گئے، وڈرا کر گئے، نہیں بیٹھے، مزید نہیں بیٹھے، چند لمحے کے لیے آئے، پھر چلے گئے اپنی ایک رائے ظاہر کر کے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جب جنرل ضیاء الحق نے ٹیک اوور کیا، وہی ٹریبونل توڑا، عبدالولی خان کو رہا کیا، حیدرآباد ٹریبونل۔ ہاں، تو بہرحال جنرل یہ جو جب یہاں بھٹو صاحب کا قصور یہ تھا، کمزوری یہ ہوئی کہ انہوں نے فوج کو انوالو کر لیا قانون امن و امان قائم کرنے میں، فوجی عدالتیں قائم کر دی، فوج کو طلب کر لیا، اور جب 3 فوجی افسروں نے ایکشن لینے سے، گولی چلانے سے انکار کیا، انکار کر دیا گولی چلانے سے، استعفے دے دیے، پھر جنرل ضیاء الحق جو ہیں اور ان کے رفقا پریشان ہو گئے، فوج کی وحدت جو ہے اس کو خطرہ لاحق ہو گیا، پھر انہوں نے وڈرا کی سپورٹ اپنی، اور یہ ٹرننگ پوائنٹ وہ تھا۔ اسٹیبلشمنٹ اس وقت بھی بھٹو صاحب کے ساتھ تھی، آج یہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ ہم جو چاہے کر لیں گے، کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے، ٹھیک، یہ فرق موقع سے فائدہ اٹھائیں، سیاسی حل ڈھونڈ لیں۔ یہ سیاسی حل ڈھونڈنے کی آپ بات کریں، فواد چوہسہ بھی بات کریں، ہم تو اس پروگرام میں ایک عرصے سے یہی دعائی دے رہے ہیں، لیکن یہ پہل کون کرے گا؟ مکالمے کے لیے تو کسی کو ایک قدم آگے بڑھانا ہے کہ آئیے مل بیٹھتے ہیں۔ حکومت کر سکتی ہے، حکومت جو ہے، پریزیڈنٹ آف پاکستان بڑے
یعنی آپ باعزت شخص ہیں, ایک پرانے سیاسی کارکن ہیں, ایک اپنا ایک پرائم منسٹر پریزیڈنٹ صاحب سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ یہ بات چیت کریں لوگوں سے, وہ اس سے بات چیت اپوزیشن جواب میں یہ اکثر مسترد کر رہی ہے ایسی کسی پیشکش کو اس حالت میں پہنچے. جب مسترد کریں گے آپ پیشکش کو, پھر آپ کی پوزیشن کمزور ہوگی, آپ کی سپورٹ کم ہوگی. یہ آسان کام نہیں ہوتا بات چیت کو رد کرنا, دروازہ بند کرنا. اپوزیشن کو بھی 100 بار سوچنا پڑے گا. اور بھٹو صاحب کی جو اپوزیشن تھی نا, اس کو بھی بیٹھنا پڑا تھا, اگرچہ اس میں پھر سعودی سفیر آ گئے, ریاض الخطیب آئے, پھر سردار قیوم صاحب آئے. بریک ایک لینی پروگرام میں یہاں پر ایک گفتگو کل تک اٹھا رکھتے ہیں کیونکہ کئی نکتے رہ گئے ہیں ابھی بھی اس موضوع سے جڑے, کئی سوال بھی رہ گئے ہیں جو آپ کے سامنے رکھنے اور اس پہ رائے بھی لینی. بریک آ گئی سر میرے پاس پروگرام میں. یہاں پہ ناظرین ایک چھوٹی سی بریک, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام وقت یہاں ختم ہوتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کل, تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.